السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. الله سبحانه وتعالى آپ سب پر اپنی رحمت اور برکتہ کا نزول فرمائے، اور اللہ تعالی ہم سب کی رہنمائی، اطاعت اور خیر کی طرف فرمائے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے غزوات کے تعلق سے پڑھ رہے تھے. کل ہم نے غزوہ بنو مصطلق اور غزوہ مریسہ، غزوہ احزاب اور صلح حدیبیہ کے تعلق سے باتیں پڑھی تھی. آج ہم پڑھیں گے غزوہ خیبر. حدیبیہ، صلح حدیبیہ سے لوٹنے کے بعد صلح حدیبیہ کے کچھ دن کے لوٹنے کے بعد پھر غزوہ خیبر واقع ہوا، اور یہ حدیبیہ سے لوٹنے کے 20 دن کے بعد مدینہ کے شمال میں، یعنی نارتھ میں، یہ مدینہ کے شمال میں پڑتا ہے. تو 20 دن کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم شمال مدینہ خیبر کی طرف نکلے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تقریباً 20 راتوں تک یہودیوں کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے محاصرہ کیا، ان کا گھیراؤ کیا. یہودی قلعے کے اندر بند ہو گئے تھے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے 20 راتوں تک یہودیوں کا محاصرہ کیا، ان کو گھیرا. اس دوران مسلمانوں کو بہت زیادہ بڑی تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑا، کیونکہ یہودی قلعے کے اندر بند تھے. اور جب یہودیوں کو اپنی ہلاکت کا یقین ہو گیا کہ مسلمان 20 راتوں تک مسلسل ان کا محاصرہ کیے ہوئے ہیں، تو انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صلح کا سوال کیا کہ ہم آپ سے صلح کرتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی جان کی ضمانت دیتے ہوئے کہ تمہاری جان کو کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے، ان کی جان کی ضمانت دیتے ہوئے اس بات پر صلح کی کہ اپنے جسم پر پہنے ہوئے لباس کے سوا کچھ اور نہ لیتے ہوئے باہر نکل جائیں، یعنی جو یعنی اپنی جانوں کو اور جو جسم کے اوپر کپڑے ہیں اس کے سوا جو بھی تمہارا جو کچھ ہے یہیں چھوڑ کے تم یہاں سے نکل جاؤ. اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زمین کی پیداوار کے نصف حصہ کے بدلے، یعنی زمین کی جو پیداوار ہوگی ان کی زمینوں کی، اس پیداوار کے نصف حصہ کے بدلے، یعنی کہ تم جو زمین میں جو بھی کھیتی وغیرہ کرو گے اس کا نصف، آدھا حصہ ہمیں دو گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے یہ معاہدہ اور یہ عہد کیا. اور غزوہ خیبر جو ہے، یہ اس کی تفصیلات آپ الرحیق المختوم وغیرہ کے اندر پڑھیں تو آپ کو اس کی تفصیلات زیادہ ملیں گی. شیخ نے کیونکہ یہاں پہ مختصر ہی باتیں بیان کی ہیں. اس کے بعد جعفر رضی اللہ تعالی عنہ کا مصنف نے ذکر کیا کہ جعفر رضی اللہ تعالی عنہ کا آنا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم خیبر میں ہی تھے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ مسلمان ہو کر مدینہ تشریف لائے. اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلام قبول کیا سن 7 ہجری میں، اور آپ کا نام تھا عبد الرحمن بن صخر الدوسی، کنیت ابو ہریرہ، اسی سے آپ مشہور ہوئے. اسی وقت آپ کے چچیرے بھائی حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی جعفر بن ابو طالب اور جو لوگ ان کے ساتھ حبشہ میں ہجرت کر کے گئے تھے وہ واپس آئے، اور خیبر میں ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور جو ان کے ساتھ دوسرے مسلمان تھے ان سے ملاقات ہوئی، اور ان کے ساتھ
قبیلہ اشعر کے جلیل القدر صحابی ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حبشہ سے تشریف لائے تھے۔ اب اس کے بعد ایک غزوہ ہوتا ہے جس کو غزوہ موتا کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور غزوہ موتا جو ہے یہ سن 7 ہجری میں پیش آیا، اور اس غزوے کا سبب جو ریزن تھا وہ یہ تھا کہ شرحبیل بن عمر غسانی، شرحبیل بن عمر غسانی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے روم کے طرف بھیجے ہوئے قاصد کو قتل کر ڈالا۔ ایک وہاں اس زمانے میں ایک رول تھا کہ کوئی بھی جو میسنجر کا جو قاصد ہے، جو پیغام پہنچانے والا ہے کسی بادشاہ کا دوسرے بادشاہ کو، ایک ملک کا دوسرے کو، چاہے کہ ان ملکوں کے درمیان کتنی بھی دشمنی ہو، جو قاصد ہے اس کو نقصان نہیں پہنچایا جائے گا، لیکن شرحبیل عمر الغسانی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جو روم کی طرف بھیجے ہوئے قاصد بھیجے گئے تھے اس قاصد کو قتل کر ڈالا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3000 صحابہ کی تعداد بھیجی، جن کا امیر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چہیتے غلام زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کو مقرر کیا۔ ہر زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ، جن سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ جو ہے محبت تھی، جو حضرت اسامہ کے والد ہیں، اسامہ بن زید کے اور ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہ کے شوہر ہیں، اور اس سے پہلے زید بن حارثہ کا نکاح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حفیظات بہن زینب بنت جحش سے ہوا تھا، بعد میں ان کا نکاح ختم ہوا، پھر اللہ تعالیٰ نے زینب بنت جحش کا نکاح آپ کے ساتھ کرایا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس غزوے کے اندر امیر حضرت زید بن حارثہ کو مقرر کیا۔ اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وَإِنْ أُصِيبَ زَيْدٌ فَجَعْفَرُ ابْنُ أَبِي طَالِبٍ عَلَى النَّاسِ وَإِنْ أُصِيبَ جَعْفَرٌ فَعَبْدُ اللَّهِ ابْنُ رَوَاحَ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اگر زید شہید ہو جائیں تو جعفر بن ابو طالب لوگوں کے امیر مقرر ہو جائیں گے، اور اگر جعفر کو کچھ ہو جائے، یعنی جعفر شہید ہو جائے، تو عبداللہ بن رواح مسلمانوں کے امیر ہوں گے رضی اللہ عنہم۔ تو یہاں پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امیر بنایا زید بن حارثہ کو، کیا کہ زید بن حارثہ شہید ہو جاتے ہیں تو جعفر بن ابی طالب بنیں گے، جعفر بن ابی طالب اگر شہید ہو جائیں تو عبداللہ بن رواح امیر مقرر ہوں گے، اور ادھر سے ہرقل اور ان کے عرب حلیف، یعنی ہرقل جو روم کا بادشاہ تھا اور ان کے عرب حلیف، یعنی عرب حلیف سے مراد وہ لوگ جو ہرقل سے، عرب کے وہ لوگ جو ہرقل سے ملے ہوئے تھے، یعنی وہ لوگ 200,000 کی تعداد میں نکلے۔ کتنے؟ 200,000 کی تعداد، یعنی مسلمانوں کی تعداد ہے 3000 اور دشمن ہیں مد مقابل ان کی تعداد ہے 200,000۔ اب جب یہ موتا نامی مقام پر پہنچے تو یہ موتا نامی مقام پر دونوں لشکروں کی لڑائی ہوئی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو امیر مقرر کیے تھے زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس غزوے کے اندر شہید ہوئے، تو حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جھنڈا اپنے ہاتھ میں لیا اور دشمنوں سے قتال کیا۔ جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے بعد مسلمانوں کے امیر مقرر ہوئے، اور جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو مسلمانوں کا علم اور جھنڈا تھا ایک ہاتھ میں تھاما، جب ان کا ایک ہاتھ کٹ گیا دائنا ہاتھ، تو انہوں نے بائیں ہاتھ میں تھام لیا،
झंडे को गिरने नहीं दिया, और जब बायां हाथ आपका कट गया तो उन्होंने इस्लाम का जो अलम झंडा था उसको सीने से थाम लिया, लेकिन झंडे को गिरने नहीं दिया। आखिरकार हजरत जाफर रदी अल्लाह ताला अनु भी शहीद हुए। उसके बाद जो अब्दुल्ला बिन रवाह थे, अब्दुल्ला बिन रवाह भी शहीद हो गए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन जिन को अमीर बनाया था कि इसके बाद ये अमीर होंगे, इसके बाद ये अमीर होंगे, ये सारे शहीद हो गए। तो फिर खालिद बिन वलीद रदी अल्लाह ताला अन सैफुल्लाह, जिन्हें कहा जाता अल्लाह की तलवार, खालिद बिन वलीद रदी अल्लाह ताला अन्हों ने वो झंडा अपने हाथ में लिया, और हाथ में लेने के बाद बड़ी होशियारी और चालाकी के साथ आपने मुसलमानों के लश्कर की क़यादत की, और मुसलमानों को वहाँ से बड़ी होशियारी और चालाकी के साथ निकाल लाए। इस तरह अल्लाह ऐसी और इस तरह अल्लाह और मुसलमानों के दुश्मन से, यानी क्या कहते हैं, उनकी हिफाजत की। यहाँ पे क्योंकि दुश्मनों की जो तादाद थी वो 2 लाख थी और मुसलमान थे 3,000, और मुसलमानों के जो अमीर थे वो एक एक करके शहीद हो गए। तो हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जंग के अंदर बहुत माहिर थे। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मुसलमानों को छोटी छोटी टोलियों में उनको अलग तकसीम किया, और एक के बाद एक क्या किया, दुश्मनों पर हमला किया। दुश्मनों को ऐसा महसूस हुआ कि मुसलमानों की तादाद तो 3,000 थी, लेकिन अब मुसलमानों के लिए मदद आ चुकी है और लोग इनकी जो है इनकी मदद के लिए आ गए हैं। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने छोटी छोटी जमातों में, छोटी छोटी जो है टुकड़ों में अलग अलग से दुश्मनों पर हमला किया। तो एक के बाद एक, तो दुश्मनों को ऐसा लगा कि अब मुसलमान बहुत ज़्यादा आ गए, इनकी खैर नहीं है। फिर खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन वहाँ से मुसलमानों को निकाल करके हिफाजत के ले आए, हिफाजत के साथ ले आए। और यही वो जंग है जिस जंग के अंदर खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हों की 9 तलवारें टूटी थी, और इसी के बाद उन्हें लकब मिला था सैफुल्लाह का लकब मिला था। इसके बाद ग़ज़वाए मौता के बाद जो दीन इस्लाम की एक जो अजीम फतह है वो फतह मक्का, यानी इसी साल ग़ज़वाए मौता, इसी साल के अंदर कुरैश के जो हलीफ से मुराद वो लोग जो कुरैश के साथ मिले हुए थे, उनके साथ यानी लड़ाई में और सारी चीज़ों में जो शरीक थे, उन कुरैश के हलीफ बनू बकर एक कबीला था, बकर की औलाद। बनू बकर ने कबीला खुदा के ऊपर चढ़ाई कर दी, और कबीला खुदा जो था ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हलीफ था। बनू बकर कुरैश के हलीफ थे और कबीला खुदा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हलीफ था, यानी इसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुआहदा किया था कि हम आपका साथ देंगे, हम दोनों मिलकर के जो भी दुश्मन रहेगा एक दूसरे का, हम उसके साथ मुकाबला करेंगे। और खुफिया तौर पर कुरैश ने उनकी मदद की, किसकी, कुरैश ने मदद की हलीफ यानी अपने हलीफ बनू बकर की। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये बात मालूम हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का फतह करने का अज़्म मुसम्मम कर लिया, अज़्म मुसम्मम यानी पक्का इरादा कर लिया। ये देखकर अबू सुफियान मदीना आए कि आपसे गुफ्तगू करें, आपसे बातचीत करें, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू सुफियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बात न सुनी, क्योंकि अबू सुफियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इस्लाम कबूल नहीं किया था। तो उन्होंने अबू बकर उमर अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से सिफारिश करानी चाही, लेकिन उन्होंने भी इनकार कर दिया। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से दुआ की कि कुरैश को इस माना में अंधा कर दे कि उन्हें आपके निकलने की भनक न लगे। तो अल्लाह ताला ने आपकी दुआ कबूल फरमाई
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم 10,000 کی تعداد میں نکلے یہاں تک کہ مکہ میں داخل ہو گئے. اگر قریش کو یہ خبر مل جاتی, بھنک لگ جاتی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم لشکر لے کر مکہ کی طرف روانہ ہو چکے ہیں, تو وہ لوگ تیاری کرتے, کچھ اور کرتے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ یہ دعا کی کہ اللہ تعالیٰ کو جو ہے قریش کو اس بات سے کیا کرے, اس بات سے جو ہے باخبر, جو ہے بے خبر کر دے, اور انہیں کچھ معلوم نہ ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 10,000 کی تعداد میں جو ہے مکہ کے اندر داخل ہو جائیں. تو ایسا ہی ہوا, اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا قبول فرمائی اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 10,000 کی تعداد میں مکہ کے اندر داخل ہوئے, اور یہ مسلمانوں کی بہت بڑی تعداد تھی, مسلمانوں کی بہت بڑی تعداد تھی. فتح مکہ سے کچھ زمانہ پہلے, یعنی فتح مکہ فتح ہونے سے کچھ وقت پہلے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو چچا تھے عباس بن عبد المطلب, حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اسلام قبول کیا. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ نے بھی اسلام فتح مکہ سے پہلے قبول کر لیا. جو باتیں آپ نے فتح مکہ کے وقت کہی تھیں ان میں سے, یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ کے اندر داخل ہوئے, مکہ فتح مکہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات کہی تھی وہ کہی تھی کہ من دخل دار ابی سفیان فہو آمن, کہ جو ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو جائے وہ امن میں ہے, یعنی ہم اس کی جان کو کچھ بھی نقصان نہیں پہنچائیں گے, ہم اسے امان دے دیں گے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ومن دخل المسجد فہو آمن, اور جو مسجد میں داخل ہو گیا وہ بھی امان میں ہے, وہ بھی امن, اسے ہم کوئی تکلیف نہیں پہنچائیں گے. ومن اغلق علیہ بابہ فہو آمن, اور جس نے اپنے گھر کا دروازہ بند کر لیا وہ بھی امن میں, یعنی ہم اس کو بھی کوئی تکلیف نہیں پہنچائیں گے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ رحم دلی تھی کہ وہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ امان کس کو دے رہے ہیں, جنہوں نے آپ کو, آپ کے ساتھیوں کو مکہ میں پریشان کیا, آپ پر, آپ کے ساتھیوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو سفیان کے تعلق سے, جو ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو جائے, ابو سفیان چونکہ قریش کے رئیس اور سردار تھے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے یہ بات جب کہی کہ جو ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو جائے اسے امن ہے, تو یہ بات ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے, ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے بات یعنی احترام والی تھی, اور اسی کے ذریعے ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دل نرم ہوا اور انہوں نے اسلام کو قبول کر لیا. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ جو مسجد میں داخل ہو جائے, جو اپنے گھر کا دروازہ بند کر دے اسے بھی امن ہے. ہاں, اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع پر لڑائی اور جنگ صرف اس سے کی جس نے لڑائی کرنے میں آپ سے پہل کی, یعنی جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے لڑائی کرنی چاہی ان سے ہی آپ نے لڑائی کی, باقی لوگوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امان دی تھی سوائے چند لوگوں کے. کچھ لوگ ایسے تھے جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کو بڑی تکلیفیں پہنچائی تھی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ یہ جہاں کہیں بھی ملے, چاہے اپنے ابو سفیان کے گھر میں ملے, چاہے کعبہ کے اندر ملے, کہیں بھی ملے, انہیں کوئی امان نہیں, انہیں قتل کر دیا جائے. ویسے آپ نے عمومی طور پر جو ہے باقی لوگوں کو امان دے دی تھی, سوائے یہ کہ جس نے جنگ میں پہل کی تو اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ میں داخل ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بغیر احرام کے ہی بیت اللہ کا طواف کیا, بغیر احرام پہنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت اللہ کا طواف کیا. پھر عثمان بن طلحہ کو بلایا, عثمان بن طلحہ وہ آدمی تھے جن کے پاس مکہ کعبۃ اللہ کی چابی تھی, یعنی کعبۃ اللہ کے اندر جو دروازہ ہے اس دروازے کی چابی تھی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عثمان بن طلحہ کو بلایا اور ان سے کعبہ کی چابی لی, اور کعبہ کی چابی لینے کے بعد کعبہ کے اندر جو 360 بت رکھے ہوئے تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان بتوں کو توڑا, اور توڑنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ آیت تلاوت کر رہے تھے, وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ,
وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهْقَ الْبَاطِلْ, حق آ گیا اور باطل مٹ گیا. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے بتوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے توڑ دیا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد چابی عثمان بن طلحہ رضی اللہ, عثمان بن طلحہ کو واپس دے دی. اور آج بھی یہ چابی, کعبۃ اللہ کی چابی, آج بھی عثمان بن طلحہ کی جو آل, ان کی اولاد ہے, ان کے پاس ہی ہے, موجود ہے. جب بھی ضرورت ہوتی ہے تو ان کو بلا کر کے تالا کھلوایا جاتا ہے, پھر ان کی اس خاندان کے جو افراد ہیں ان کے حوالے چابی کر دی جاتی ہے. تو یہ ایک چیز ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کو تابی دی تھی, آج بھی اسی خاندان کے پاس چابی موجود ہے. جب فتح مکہ ہوا, یعنی مکہ جب فتح ہو گیا, تو اس کے بعد مسلمان بڑی ایک بڑی تعداد میں لوگوں نے اسلام قبول کر لیا, کیونکہ اب لوگوں کو یہ یقین ہو گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حق پر ہیں. آج صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لے کر آئے ہیں وہ دین سچا ہے اور حق ہے. اس کے بعد لوگوں کے دلوں سے شک ختم ہو گیا اور لوگوں نے جو ہے بڑی تعداد میں اسلام قبول کیا, بلکہ بہت سارے قبیلے, پورے قبیلے کے قبیلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مسلمان ہو کر آئے. اب یہاں پہ انہوں نے فتح مکہ کے موقع پر جو اسلام لوگوں نے قبول کیا, اب انہوں نے اسلام قبول کر لیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی عزت کی, ان کے احترام کیا, ان کے اسلام کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول کیا, یہی ان کے لیے کافی ہے. اب اگر آپ سنتے ہوں گے کہ بعض لوگ ان صحابہ کے تعلق سے جن صحابہ نے فتح مکہ فتح ہونے کے موقع پر اسلام کو قبول کیا تھا, ان کے تعلق سے وہ یہ بات کہتے ہیں, نعوذ باللہ, کہ یہ صحابی جو تھے فلاں فلاں, انہوں نے فتح مکہ کے موقع پر اسلام کو صرف ایسے ہی قبول کیا کہ ڈر کے مارے قبول کیا, لیکن وہ تھے منافق. یہ ایسے لوگ جھوٹے ہیں, اور صحابہ اکرام کے تعلق سے جو ایسی بات کرے اس آدمی کو ہم ہرگز بھی نہ سنیں, اور ایسے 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 لوگوں کے درود سننے سے ہم کیا کریں, ہم پرہیز کریں. جیسے مثال کے طور پر انجینئر علی مرزا ہے, وہ بھی یہی باتیں کہتا ہے ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ وغیرہ کے بارے میں. اور معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جب اگر معاویہ فتح مکہ سے پہلے اسلام قبول کر چکے تھے, تو ان ایسے کے ان لوگوں نے جو ہے ڈر کے مارے اسلام قبول کیا, یہ ان کا اسلام ویلڈ نہیں ہے. وہ اس طرح کی بکواس اور باتیں کرتا ہے, اور بہت سارے نوجوان اور بہت سارے لوگ اس کو سنتے ہیں. اور ایک آدمی, ایک بات آپ یاد رکھیں کہ کوئی آدمی کتنا بھی بڑا کیوں نہ ہو, اگر وہ آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے کسی ایک صحابی کو بھی برا بھلا کہتا ہے, وہ آدمی اچھا نہیں ہے. جس کی زبان سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابی کی برائی بیان ہوتی ہے, وہ کبھی اچھا نہیں ہو سکتا. تو اس چیز کو ہمیں خیال رکھنا, اور ایسے لوگوں کو نہیں سننا ہے. پھر یہاں پہ شیخ حمید اللہ نے بتوں کو پاش پاش کرنے کی جو ہے بات بیان کی ہے, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے نبی کے ہاتھوں, اللہ تعالیٰ نے جب اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں مکہ فتح کروایا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین کو مکہ کے ارد گرد, یعنی مکہ کے قریب میں, قرب و جوار میں جو بھی موجود بت تھے ان کو توڑنے کا حکم دیا, جیسے لات, عزا, منات, حبل وغیرہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو جو ہے, صحابہ کو الگ الگ ذمہ داری دی. عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ نے ذمہ داری دی کہ جو سوا ود سعا کو توڑنے کے لیے بھیجا, سعد بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو منات توڑنے کے لیے بھیجا, خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عزا منہدم کرنے کے لیے بھیجا. اور حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب عزا کو منہدم کیا تھا, اس کو ڈایا تھا, تو دلچسپ واقعہ آپ لوگ پڑھیے گا سیرت میں. اور طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ذوالکفین توڑنے کے لیے بھیجا. تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, کیونکہ اب جو ہے اللہ کی توحید غالب آ چکی تھی, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام صحابہ کو الگ الگ ذمہ داری دی, اور
حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو قبیلہ طے کا بت توڑنے کے لیے بھیجا. قبیلہ طے کا ایک بت تھا جس کی وہ لوگ پوجا کرتے تھے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا آپ نے حکم دیا کہ تم جا کے اس بت کو توڑ دو. پھر اس کے بعد غزوہ حنین پیش آیا, جب قبیلہ حوادن قبیلہ والوں نے فتح مکہ کے بارے میں سنا تو اکٹھا ہو کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے لڑنے کے لیے نکلے, اور اپنے ساتھ اپنا مال, عورتیں اور بچے سبھی لے آئے. یعنی جب انہوں نے سنا کہ مکہ فتح ہو گیا تو اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے لڑنے کے لیے یہ اپنی ساری چیزیں, اپنا مال, اپنی عورتیں, اپنی بچے سب کو لے کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے لڑنے کے لیے یہ لوگ آئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات معلوم ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی 12,000 لوگوں کے ساتھ نکلے. مسلمان کثرت تعداد کی بنا پر عجب میں مبتلا ہو گئے. یعنی مسلمانوں کی جب تعداد زیادہ تھی 12,000, تو مسلمان اس چیز میں مبتلا ہو گئے کہ اب تو ہماری تعداد بہت ہے, ہمیں کسی چیز کا کوئی ڈر کوئی خوف نہیں, ہم غالب آ جائیں گے. یعنی تعداد کی بنا پر عجب میں مبتلا ہو گئے. یہاں تک کہ جب وہ وادی حنین پہنچے, حنین ایک وادی ہے, وہ جب وہاں پہنچے تو قبیلہ حوادن نے ایک ساتھ ہی مسلمانوں پر حملہ کر دیا, جس کی وجہ سے گھبراہٹ میں مسلمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دور ہو گئے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ کے اہل بیت میں سے کچھ لوگ اور مہاجرین میں سے, یعنی مکہ کے جو مہاجرین تھے ان میں سے کچھ لوگ باقی رہے. پھر اللہ تعالیٰ نے مومنوں کو ثابت قدمی عطا فرمائی تو وہ واپس آ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پلٹے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مل کر جنگ لڑی, یہاں تک کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو, صحابہ اکرام کو دشمنوں پر فتح دی اور قبیلہ حوادن کے لوگ بھاگ کر طائف چلے گئے. پھر حوادن کے 14 لوگ مسلمان ہو کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور انہوں نے یہ درخواست کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ ان کی قیدیوں کو آزاد کر کے آپ ان پر احسان کر دیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا ہی کیا, اور دیکھا دیکھی میں صحابہ اکرام نے بھی ایسا کیا کہ قیدیوں کو کیا کر دیا, ان کے قیدیوں کو آزاد کر دیا. غزوہ حنین کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ طائف کیا. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم حوادن کے غزوہ سے فارغ ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ طائف کا ارادہ کیا. یعنی طائف میں جو کہ اس لوگ اسلام, انہوں نے اسلام کو قبول نہیں کیا تھا مکہ فتح ہونے کے بعد, کیونکہ جہاد کا حکم عام ہو چکا تھا, دین اسلام کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر جگہ پہنچانا اور پھیلانا تھا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف کی طرف ارادہ کیا. اسکرین اوپر کریں نشاد. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف کا ارادہ کیا, لہذا وہاں پہنچ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 8 دن تک طائف والوں کا محاصرہ کیا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بغیر لڑے واپس لوٹا, یعنی جنگ نہیں ہوئی لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ کو فتح دے دی, اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بغیر کسی لڑائی کے وہاں سے واپس لوٹ آئے. اس کے بعد ایک غزوہ رونما ہوا جس غزوے کو کہا جاتا ہے غزوہ تبوک. غزوہ تبوک سن 9 ہجری میں پیش آیا, اور اس غزوے کا دوسرا نام ہے غزوہ عسر. عسر کا مطلب ہوتا ہے تنگی. یہ جو غزوہ تبوک ہے یہ بہت ہی بڑا غزوہ ہے اور بہت ہی تاریخی غزوہ ہے, اور یہ غزوہ 9 ہجری میں پیش آیا, اور جو یہ جس وقت یہ غزوہ پیش آیا وہ وقت انتہائی گرمی کا وقت تھا, پھلوں کے پکنے, کھجور وغیرہ جو ہوتی ہے پھلوں کے پکنے کا موسم تھا, اور اسی طریقے سے سائے میں رہنے کا موسم تھا کہ انسان ٹھنڈک میں رہ کر کے آرام کرے. ایسے وقت میں ایک تو گرمی, ایک تو فصلیں تیار, ایسے وقت میں جنگ کے لیے نکلنا لوگوں کے لیے بڑا دشوار تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب نکلنے کا ارادہ فرمایا تو لوگوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خرچ کرنے کے لیے ابارا کہ اس غزوے کے لیے ہم جا رہے ہیں تو ہمیں مال کی, ہتھیار کی, اسلحہ کی, سواریوں کی ضرورت ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کون اللہ کی راہ میں
خسد کا وہ خیرات کرے گا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ اعلان کیا تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے 300 اونٹ 300 اونٹ مع پالان, یعنی حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے اس غزوے کے اندر 300 اونٹ دیے, اور 300 اونٹ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے دیے وہ بھی پالان و ٹاپ کے دیا, اور ساتھ میں 1000 دینار بھی دیا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں فرمایا, ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم, ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آج کے بعد عثمان جو بھی کریں انہیں کچھ نقصان نہیں پہنچا سکتا. یعنی اللہ تعالیٰ عثمان, اگر عثمان سے کچھ غلطی گناہ ہو جائے تو بھی اللہ تعالیٰ اس کو معاف کرے گا, عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس سے کچھ نقصان نہیں پہنچائے گا. اس کے بعد اور دوسرے مسلمانوں نے بھی اپنی طاقتوں, دوسرے صحابہ نے بھی اپنی طاقت کے مطابق جو ہے اس میں بہت خرچ کیا. اب اس جنگ سے جو عام منافقین تھے وہ پیچھے ہٹ گئے, کیونکہ منافقین تو ویسے بھی جو ہے ان کو اپنی جانوں کا خوف رہتا تھا, اور یہ جو جنگ, یہ غزوہ تھا یہ تو سخت گرمی کے وقت کا تھا, اور اسی طریقے سے پھل پکے ہوئے تھے, تو منافقین پیچھے ہٹ گئے. اور اسی غزوے کے اندر ایک صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کا ایک بہت ہی ایک جو ہے قابل عبرت اور قابل نصیحت تین صحابہ کا ایک واقعہ پیش آیا. وہ تین صحابہ میں سے کعب بن مالک, ہلال بن امیہ اور مرارہ بن ربیع رضی اللہ عنہ, یہ تینوں صحابی تھے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ کا اعلان کر دیا تھا تو جس سب کو نکلنا تھا. اب یہ تینوں صحابہ کعب بن مالک, ہلال بن امیہ اور مرارہ بن ربیع, یہ تینوں صحابہ بغیر کسی عذر کے, ان کے پاس کوئی عذر نہیں تھا, بیماری نہیں, کچھ بھی نہیں, بغیر کسی عذر کے اس جنگ سے پیچھے رہ گئے. یعنی جنگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنگ میں نہیں جا پائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ لوٹنے کے بعد انہوں نے اپنا جو بھی عذر تھا وہ پیش کیا, اور اللہ اور کیونکہ جنگ کے اندر پیچھے رہ گئے تھے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا بائیکاٹ کیا تھا, ان صحابہ کا بائیکاٹ کیا تھا. تقریباً یہ بائیکاٹ 50 روز تک چلا, کوئی ان سے بات چیت نہیں کرتا, کچھ بھی نہیں. یہاں تک کہ کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھوڑے ہمت والے صحابی تھے, تو وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے بھی آتے تھے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی طرف دیکھتے بھی نہیں تھے. اس طریقے سے 50 دن گزر گئے, بہت تکلیف کے دن گزرے صحابی کعب بن مالک رضی اللہ عنہ تینوں صحابہ کے لیے, اور جو دوسرے دو صحابہ تھے تو اپنے گھروں میں بند ہو گئے. اور صحابہ اکرام رضوان اللہ تینوں صحابہ کے لیے بہت بڑی آزمائش کا دور تھا. 50 دن کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول فرمائی, اور اس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے سورۃ توبہ کے اندر آیت نمبر 118 کے اندر کیا, پھر آگے وَعَلَى ثَلَاثَةِ الَّذِينَ خُلِّفُوا, کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی سچائی کے سبب ان کی توبہ قبول فرمائی جو تین لوگ پیچھے رہ گئے تھے. حَتَّى إِذَا ضَاقَتْ عَلَيْهِمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ وَضَاقَتْ عَلَيْهِمْ أَنفُسُهُمْ وَظَنُّوا أَلَّا مَلْجَأَ مِنَ اللَّهِ إِلَّا إِلَيْهِ ثُمَّ تَابَ عَلَيْهِمْ لِيَتُوبُوا. کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے بیان کیا کہ تینوں جو صحابہ تھے زمین ان کے اوپر تنگ ہو گئی تھی, کیونکہ کوئی ان سے بات چیت نہیں کرتا, کچھ نہیں, زمین ان کے اوپر تنگ ہو گئی تھی, ان کے سینے بھی تنگ ہو گئے تھے, پریشان ہو گئے تھے. پھر 50 دن کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول فرمائی, اور اللہ تعالیٰ نے یہ آیت فرمائی کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین, اے ایمان والو اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. تو کعب بن مالک, ہلال بن امیہ, مرارہ بن ربیع, انہوں نے, ان کے پاس کوئی عذر نہیں تھا, انہوں نے کہا کہ ہم ایسے ہی بغیر عذر کے وقت جو ہے جنگ سے پیچھے رہ گئے, تو یہ سچے تھے. تو سچائی کی ہمیشہ جیت ہوتی ہے, بھلے ہی ابتدا میں انسان کے لیے تکلیف ہو لیکن ہمیشہ جیت ہوتی ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے ان تینوں صحابہ کی توبہ کو قبول فرمایا,
اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تینوں صحابہ سے واپس جیسا تعلق تھا وہ تعلق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابہ کے ساتھ رکھا. اس کی تفسیر آپ کو تفسیر ابن کثیر میں مل جائے گی. اور اللہ تعالی نے جو سورۃ التوبہ ہے, سورۃ التوبہ میں اللہ تعالی نے منافقین کی مذمت بیان فرمائی اور اسی پر سورۃ کا خاتمہ بھی فرمایا. اسی لیے اس سورۃ کو سورۃ الفاضحہ بھی کہا جاتا ہے کہ اس نے ان لوگوں کی فضیحت کر دی, یعنی منافقین کے پول اس سورت نے کھول دیے تھے, اور اسی لیے اس سورت کی ابتدا میں بسم اللہ نہیں پڑھا جاتا ہے. پھر غزوہ تبوک کے اندر, غزوہ تبوک میں کہ اسی غزوے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایلا ایک جگہ ہے, ایلا کے باسیوں سے جدیہ پر مصالحت کی. یعنی ایلا ایک جگہ تھی, وہاں کے جو رہنے والے تھے ان سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹیکس پر صلح کی کہ تم ہمیں ٹیکس دو گے تو جو ہے ہم تمہارے ساتھ جنگ نہیں کریں گے. اسی طریقے سے اور بھی اہل جربہ اور ادراح سے بھی جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی پر مصالحت کی اور انہیں بھی پروانہ لکھ کر دے دیا کہ تمہاری جانوں کو جو ہے کوئی نقصان نہیں ہوگا, تم جو ہے ٹیکس دے کر کے ہماری ماتحت میں رہو گے. تبوک میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 سے کچھ زیادہ راتوں تک قیام کیا, پھر بغیر جنگ کے ہی مدینہ لوٹ آئے. بغیر جنگ کے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ لوٹ آئے. اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے آسانی فرمائی اور بغیر جنگ کیے ہوئے اللہ تعالیٰ نے آپ کو فتح اور نصرت, اللہ تعالیٰ کی فتح نازل ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے آپ کی مدد فرمائی. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ لوٹے تو اللہ تعالیٰ نے منافقوں کی بنائی ہوئی مسجد دیرار, اور اس کا ذکر بھی سورۃ التوبہ کے اندر موجود ہے, جو منافقین نے مسجد دیرار بنائی تھی, مسجد دیرار کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے توڑنے کا حکم دیا. اور سورۃ التوبہ کی آیت نمبر 107, سورۃ التوبہ کی آیت نمبر 107 کے اندر اس کی موجود ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وارصادا لمن حارب الله ورسوله, کہ جو بنائی گئی تھی یعنی ضرر پہنچانے, ضرار اس کو ضرار کا مطلب نقصان, تو اس مسجد کی بنیاد ہی اس لیے رکھی گئی تھی کہ نقصان پہنچایا جائے. تو کفر کی باتیں کرنے, ضرر پہنچانے, کفر کی باتیں کرنے, ایمانداروں میں تفریق ڈالنے یعنی ایمانداروں کے درمیان اختلاف پیدا کرنے, اور اس شخص کے قیام کا سامان کرنے کی خاطر جو اس سے پہلے اللہ اور اس کے رسول کا مخالف ہے, یعنی جو منافقین کا سردار تھا, تو اب اللہ تعالیٰ نے یعنی یہ حکم دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ اس مسجد کو کیا کر دیا جائے, اس مسجد کو منہدم کر دیا جائے. چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو ہے مسجد جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم منہدم کر دی, ختم کر دی. اور یہ آخری غزوہ تھا جس غزوے کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود شریک ہوئے تھے. یہ آخری غزوہ تھا جس غزوے کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود شریک ہوئے تھے. اس کے بعد کسی غزوے کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم شریک نہیں ہو پائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا. اس کے بعد وفود کا آنا, وفود سے مراد یہ ہے, وفود یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بعض علاقوں سے کچھ جماعت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وفد کی شکل میں, ٹولی کی شکل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں. اس میں سے غزوہ تبوک کے بعد ثقیف جو طائف کے لوگ تھے انہوں نے اسلام قبول کر لیا, انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آ کر اسلام قبول کر لیا. اور سن نو ہجری کا نام ہی وفود کا سال رکھا گیا. کیا رکھا گیا؟ سنۃ الوفود, وفود کا سال. کیونکہ اس سال کے اندر بہت سارے قبیلے مسلمان ہو کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آنے لگے. ان میں سے بنو تمیم کا وفد بھی تھا جس کے سردار عطارد بن حاجب تیمی تھے, اور طے کا وفد بھی تھا جس کے سردار زید الخیل تھے, اور عبد القیس کا بھی وفد تھا جس کے سردار جارود العبدی تھے, اور اسی طریقے سے بنو حنیفہ کا بھی وفد تھا
جس میں وہ مسیلمہ کذاب بھی تھا، جس نے بعد میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو بعد میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد جس نے نبوت کا جھوٹا دعویٰ بھی کیا، تو پھر اللہ تعالیٰ نے اسے ذلیل رسوا کیا. تو یہ وفد یعنی ایک جماعت کی شکل میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد مختلف ٹولیاں آئیں اور وہ اسلام قبول کرتے گئے. اس کے بعد جو ہے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حج سن 9 ہجری میں، چونکہ مکہ فتح ہو گیا تھا، تو سن 9 ہجری میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امیر حج بنا کر بھیجا، یعنی صحابہ اکرام رضوان اللہ المجمعین کو حج کے لیے بھیجا، ان کا امیر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مقرر کیا. ان لوگوں نے تو انہوں لوگوں کے ہمراہ یعنی ان لوگوں کے ساتھ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بطور امیر حج کیا، اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا جو لوگوں کے سامنے سورہ توبہ کی ابتدائی آیات پڑھ رہے تھے اور مشرکین کا جو عہد و پیمان تھا اس کو لوٹا رہے تھے، اور ان لوگوں میں اور لوگوں میں یہ منادی کر دی کہ اس سال کے بعد اب کوئی مشرک یا ننگا شخص بیت اللہ کا طواف نہیں کر سکتا جیسے وہ زمانہ جاہلیت میں کرتے تھے. وہ لوگ ایک تو کعبہ کا ننگا طواف کرتے تھے اور مشرکین طواف کرتے تھے، لیکن اس حج کے بعد یعنی اس سن 9 ہجری میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ کو بھیجا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کے ذریعے سے یہ اعلان بھی کرا دیا کہ اب کوئی مشرک کعبہ کا طواف نہیں کر سکتا اور نہ ہی کوئی ننگا شخص کعبہ کا طواف کر سکتا ہے، کیونکہ یہ کام زمانے جاہلیت میں ہوتے تھے. کعبہ کا طواف وہی کرے گا جو اہل ایمان ہوگا، جو اہل ایمان ہوگا. اس کے بعد حجۃ الوداع ہے. حجۃ الوداع اس کو اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا بھی حج ہے اور آخری بھی ہے، اس لیے اس کو حجۃ الوداع کہتا ہے. سن 10 ہجری میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع انجام دیا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم حج کے لیے نکلے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مختلف قبیلے اور مختلف شہروں کے لوگ نکلے، یہاں تک کہ ان کی تعداد 1,00,000 سے بڑھ گئی، تقریباً 1,10,000. یہ بہت بڑی تعداد میں مسلمان جمع ہوئے تھے. چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں جو حج کے مناسک حج کے طریقے ہیں وہ سکھائے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا بھی تھا کہ خذوا عنی مناسککم، مجھ سے تم حج کے طریقے سیکھ لو، لعلی لا احج بعد عامی ھذا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ شاید میں اس سال کے بعد حج نہ کر سکوں، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو ہے تنبی دے دی تھی کہ شاید ہو سکتا ہے کہ اب میں زندہ نہ رہوں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے لوگوں کو حج کے مناسک طریقہ سکھایا، اور عرفہ کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ بھی دیا، اور حجۃ الوداع کا جو خطبہ ہے وہ خطبہ بہت مشہور ہے، آپ لوگوں نے سنا بھی ہے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی، سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 3، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، کہ آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا اور تم پر اپنی نعمت پوری کر دی اور تمہارے لیے اسلام کے دین ہونے پر راضی ہو گیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بتایا کہ اب دین مکمل ہو چکا، اور انہیں کتاب و سنت کو لازم پکڑنے کی وصیت کی، اور ایک دوسرے پر ایک دوسرے کی جان مال عزت و آبرو کو حرام قرار دیا. اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا الوداعی خطبہ تھا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو پیش کیا، اور یہ خطبہ بہت قیمتی ہے، آپ لوگوں نے سنا بھی ہے اور آپ نے پڑھا بھی ہے. اور بعض جو صحابہ اکرام تھے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس خطبے سے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس آیت کی تلاوت کرنے سے وہ لوگ سمجھ گئے تھے کہ اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رخصت ہونے والے، کیونکہ دین مکمل ہو چکا. اب دین مکمل ہو چکا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رہنے کا کوئی مطلب نہیں ہے. اب دین مکمل ہو گیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہم سے جدا ہونے والے ہیں. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سن 11 ہجری کے اندر سفر کے مہینے میں حضرت اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روم سے لڑنے کے واسطے ایک لشکر تیار کیا، جس کا امیر اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ کو مقرر کیا. اب یہاں پہ جو روم وہی جس کے ساتھ معاملہ آیا تھا غزوہ موتا والا، ٹھیک ہے،
تو چونکہ حضرت اسامہ کے والد زید بن حارثہ وغیرہ اس کے اندر شہید ہوئے تھے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ان سے جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ان سے جو ہے جنگ کرنے کا ارادہ کیا, اور اس کا امیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ کو مقرر کیا, جبکہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ موجود تھے, حضرت عمر بھی موجود تھے, اور بھی بڑے بڑے صحابہ موجود تھے, لیکن ہر اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ غالباً اس وقت 17 یا 18 سال کے تھے, نوجوان تھے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اسامہ بن زید کو امیر مقرر کیا, اور وہ نکلے, اور جب یہ لشکر نے ایک مدینہ کے سے نکلنے کے بعد ایک جرف جگہ ہے, جرف جگہ پر پہنچے, تو انہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری کی خبر ملی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہو گئے اور آپ کی بیماری بڑھ گئی ہے, تو پھر یہ وہاں سے لوٹ آئے, یہ لوگ وہاں سے لوٹ آئے, اور اس کے بعد پھر جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی, حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمانوں کے امیر مقرر ہوئے, تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر بعد میں حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی امارت میں پھر دوبارہ اس لشکر کو روانہ کیا تھا. تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے غزوؤں کے تعلق سے کچھ باتیں تھیں جو ہم نے پڑھی. اب انشاءاللہ کل ہمارا آخری درس ہوگا اس کتاب کا, جس میں ہم انشاءاللہ جو غزوے ہم نے پڑھے ان غزوؤں کے بارے میں خلاصہ پڑھیں گے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری مرض الموت, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا ذکر انشاءاللہ پڑھیں گے, پھر کتاب انشاءاللہ اللہ کی توفیق سے ختم ہو جائے گی. اللہ تعالی ہمیں جو کتاب ہم نے پڑھی ہے اللہ سبحانہ وتعالی اس کو ہمارے لیے مفید بنائے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ہمیں فائدہ حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وصلی اللہ علیہ وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.